अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मेरे लिए नहायत ही खुशी का मुकाम है कि पहले तो मैं हज़रत साईं बाबा मीरम बख्श अलैहि रहमा की ज़ियारत पे मेरी हाज़िरी हुई और नमाज जुमा का शर्फ यहाँ के इमाम व ख़तीब हज़रत अल्लामा मुफ्ती सैफुल्लाह खान साबरी साहब के पीछे नमाज जुमा का शर्फ भी हासिल हुआ। अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात हज़रत की उम्र में दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की नसीब अता फरमाए। दीन की खातर हज़रत ने अपने आप को वक़्फ़ किया है और मैं भी ये अपनी बड़ी खुश नसीबी और शहादत मंदी समझता हूँ कि पहले तो मेरी दरबार पे हाज़िरी हुई और दूसरे हज़रत साहब से मुलाकात करके और ज़्यादा खुशी हुई। जब हज़रत मैंने यहाँ का पूरा माहौल देखा तो खुशी से नहीं मैं रह सका। तो मैंने कहा कि हज़रत साहब से मुलाकात करके पूछेंगे। एक तो बहुत ज़्यादा इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा ज़ियारत ने तरक्की की है। दूसरे हज़रत एक और चीज़ जो मैं आपकी वसातत से इंशाल्लाह हम जिस चीज़ को हम बाहर सब शामीन आपने को दिखाना चाहते हैं, ये हज़रत एक नई चीज़ देखी मैंने। आप इसके बारे में तफसील बताएंगे कि ये क्या क्या है? असल में ये था कि हज़रत साईं बाबा मीरम बख्श रहमतुल्लाह अलैह और उनके जो गद्दी-नशीन थे हज़रत साईं हज़रत दरवेश गुलाम कादर साहब, इनका लक़ब था कलंदर ज़माना। हज़रत दरवेश गुलाम कादर साहब उधर जो शीशे में वो जितने भी चीज़ें रखी हैं, अशिया हैं, जो भी हम करीब से देख भी लेंगे, तो ये जो है ये तमाम लोइयाँ और चादरें और पट्टू वगैरह जिनको कहा जाता था, ये उनकी टोपियाँ हैं, उनके जो भी ज़िंदगी के चम्मच हैं, गिलास हैं, प्लेटें हैं, जो कुछ भी था उनका ज़िंदगी का हज़रत दरवेश गुलाम कादर साहब का, तो वो सारे का सारा इसमें रख दिया गया ताकि लोग, फ़ायदा ये है कि लोगों को भी ताकि पता चले कि इन लोगों ने कैसी ज़िंदगी गुजारी, कैसी। क्योंकि जो लोग ये दुनिया से हटे हुए लोग होते हैं, ये अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत में फना होते हैं बेशक। और ये रात यतम मर्दिया का जो मंजिल है अल्लाह ताला ऐसे लोगों को अता फरमाता है जो औलिया अल्लाह हैं, सालिहीन हैं, सिद्दीकीन हैं, शुहदा हैं। अल्लाह उनसे राज़ी होता है और वो अल्लाह से राज़ी होते हैं। ये इस तरफ जो भी आसार हैं ये सब हज़रत दरवेश गुलाम कादिर साहब के हैं, तो उस तरफ जो हैं वो हज़रत साईं बाबा मीरा बख्श अलैहि रहमा के हैं। हज़रत जरा हम उनको भी देख लेंगे तो आप देखेंगे ये रोज़ा मुबारक है माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये जामा मस्जिद शरीफ का इतना खूबसूरत मंजर और साथ में एक खूबसूरत इतनी बेहतरीन पार्क आ गया, एक खूबसूरत पार्क है, जामा मस्जिद है। और हजरत से हम जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो आसार हैं ये साईं बाबा मीरा बख्श अलैहि रहमा के हैं। अब हम इनमें देखते हैं, ज़रा तफसील के साथ देखेंगे कि इनमें क्या क्या चीज़ें जो हैं वो हज़रत साहब के वक्त की मौजूद हैं। जब पहली नज़र हमें पड़ी है तो वो पड़ी है हज़रत साईं बाबा मीरा बख्श अलैहि रहमा की का जो जूता था और साथ में उनका आसा मुबारक है। इसमें हज़रत आसा ही है ना? असल में ऐसा था कि हज़रत साईं बाबा मीरम बख्श रहमतुल्लाह अलैह ने पूरी ज़िंदगी पैर में जूता इस्तेमाल नहीं किया। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। कभी कभी पूल नुमा, जिसको पूल यहाँ के लोगों के ज़माने में बोला जाता था, कठिन ज़माने में हम पूल के पास से लेंगे, पूल के पास ये देखिए सामने रखिए, घास का जूता भी बोलते हैं माशाअल्लाह, इसको। घास का जूता और पूल, इसका इस्तेमाल कभी कभी करते थे। जी जी। ये लोगों ने तहाइफ पेश किए उनको, तो उन्होंने अपने पास रखे, तो ये उनसे मंसूब हो गए। माशाअल्लाह। अब उनके मालिक साईं बाबा साहब हो गए। जो जो चीज़ भी पेश की, किसी ने समवार पेश किया, किसी ने आसा पेश किया, किसी ने जो चीज़ भी पेश की तो वो उन्होंने रख लिया। ये भी पूल है हज़रत, ये तो भी फूल है, ये है जिसके ऊपर हम सूत को अटेरते थे उस वक्त में, है ना? अट्टी कहते हैं, अट्टी। अट्टी कहते हैं। तो ये क्या है? लोहे का बर्मा, ये भी बर्मा उनके ही वक्त का है माशाअल्लाह। ये मदानी ये है, उनके अपने दौर शामिल, की चीज़ें हैं। और ये डिबी है, ये मदानी है, ये चंगेर है, ये त्रामे की उनकी जी पात्र है, तश्त बोलते हैं इसको। ये भी चम्मच भी है। गिलास और लंगड़ी। अब इस किस्म की चीज़ें उन्हें अपनी कभी नहीं खरीदी। जी जी। ये सब लोगों ने जो लाकर पेश की हदीयतन, तोहफे के ये तौर पे आपके जो लिए प्याला है, ये आपके लिए समवार है, तो वो चीज़ें महफूज कर दी गई। अब वो मंसूब तो उन्हीं से हो गई, उनके पास रही तो गोया ये उन्हीं की चीज़ें हैं। माशाअल्लाह उनको निकाल करके यहाँ लोगों के दीदार के लिए रख दिया गया।
یہ میوزیم بنانے کا یہ شیشے لگا کر کے یہاں ان کے آثار سجانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ اللہ والا بننے کے لیے کیسے زندگی ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو تمام سامعین و ناظرین سے میری یہ گزارش رہے گی کہ جیسے حضرت نے کہا ہے آپ بھی آئیں، زیارت کا دیدار بھی کریں اور یہ جو آثار ہیں آپ بھی ان سے خوب لطف اندوز اس ہوں. وقت جو آپ دیکھ رہے ہیں ملاحظہ کر رہے ہیں کہ یہاں سے نیچے بس اسٹینڈ تک اچھا بچیوں کے مدرسے سمیت آپ نے آج سنا بھی ہوگا سنا. بچیوں کے مدرسے سمیت جامعہ انفیہ قادریہ بچوں کا مدرسہ اس میں کم سے کم 7-8 علماء کرام کا عملہ کام کر رہا ہے، مفتیان کرام ہیں اور اس کے علاوہ میرے خیال سے میں نے گنے نہیں 40 سے اوپر ملازم ہیں جو یہاں ماشاءاللہ ماشاءاللہ مال کی بانڈی سے لے کر کے کیا کہتے ہیں دفتر تک ایڈمنسٹریٹر تک جو لوگ مختلف شعبہ جات میں یہاں کام کر رہے ہیں. اس کا سارا فائدہ اسلام کو اور اسلام دین کے لیے مسلک کے لیے جو ہے کیا جاتا ہے اور اس کا مقصد بھی یہ ہے کہ جو ہدیہ بابا میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں لوگ پیش کرتے ہیں وہ ہدیہ اس کا صحیح استعمال ہو اور جہاں سے قوم کو فائدہ ہو، مسلک کا فائدہ ہو، مذہب و ملت کا فائدہ ہو اس میں اس کو خرچ کیا جائے. تو یہ اس وقت کی جو کمیٹی ہے الحمدللہ بہت اچھا بہت حضرت آپ سے مل کر کے بہت خوشی ہوئی. ایک چیز اور آپ سے جاننا چاہیں گے بچوں کے مدرسے تو اکثر جگہ پہ چلتے ہیں اور یہاں پہ بھی مدرسہ بہت اچھا چل رہا ہے. آپ نے بچیوں کے مدرسے کا جہاں تک ذکر کیا ہمارے اکثر جو لوگ ہیں وہ بہت غریب ہیں جہاں بچیوں کی فیس وہ ادا نہیں کر سکتے. تو وہاں ایک بڑی پریشانی سماج میں یہ ہے کہ ہم بچیوں کو مدرسوں میں نہیں بھیج سکتے. آپ بچیوں کے لیے آپ نے فیس رکھی ہے یا فری آف کاسٹ ہے یا بہت کم تعداد میں فیس ہے؟ الحمدللہ بہت بڑا قدم ہے یہ ٹرسٹ کا. ماشاءاللہ. محترم ایس ایس پی محمد رشید بٹ صاحب چیئرمین سے لے کر کے شہزاد ملک صاحب ہوں، یہاں کے ایڈمنسٹریٹر موجودہ جو نذیر چوہان صاحب ہیں، ماشاءاللہ چودھری عبدالغنی صاحب ہیں، ٹھیک ہے میں کس کا نام لوں، بڑے اچھے لوگ نیک لوگ ہیں اس میں ماشاءاللہ. اس ٹرسٹ میں اور سارے لوگ ارکان ٹرسٹ ایک آدمی کے ساتھ متفق ہو جاتے ہیں اور سب نے مل کر کے شہزاد ملک صاحب کی یہ ڈیوٹی لگائی کہ آپ نے یہ کام کرنا ہے کیونکہ آپ وی سی ریٹائر ہیں، بہت بڑے عہدے سے ریٹائر ہیں آپ. تو آپ کے ذہن میں جو تعلیم کے تعلق سے، یہاں کے ڈیولپمنٹ کے تعلق سے، یہاں کے تعمیر و ترقی کے تعلق سے آپ کے ذہن میں جو چیزیں آ سکتی ہیں وہ ہر ایک کے ذہن میں نہیں آ سکتی. سب نے متفق ارکان ٹرسٹ نے ہو کر کے رشید بٹ صاحب سے کہا کہ بھئی آپ ان کو اپوائنٹ کریں تاکہ یہاں پر یہ تعمیر و ترقی کا کام کرے. اور اس میں ایک مزے کی بات یہ ہے الحمدللہ ایک بےلوس آدمی ہے، کوئی اس کو تنخواہ نہیں ہے، کوئی اور زیادہ یہاں سے کوئی فائدہ نہیں ہے، بلکہ اپنا جو ہے گاڑی میں تیل ڈال کر کے خود اپنے پیسے سے تو صرف ایک ولی کی عشق میں اور اللہ کی رضا کے لیے وہ ایسا کرتے ہیں اور بڑا کام کرا دیا ہے. اب دیکھیں چند دنوں کے بعد انشاءاللہ جو بچیوں کا مدرسہ کھلا ہے اس میں سینکڑوں کی تعداد ہوگی انشاءاللہ. ابھی فی الحال ہم نے محرم الحرام کی نسبت سے 72 بچیوں کو جو ہم نے ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو یہ حضرت صاحب نے کہا کہ محرم الحرام کی نسبت سے 72 بچیوں کو یہاں پہ داخلہ ملے گا. آپ بھی حضرت صاحب سے ملاقات کریں، اپنی بچیوں کو بھی یہاں پہ بھیجیں. ایک اچھا نظام انشاءاللہ ولی کامل کی درگاہ پہ ہے، بچوں کا بھی اچھا نظام ہے. تو اپنے بچوں کو اور بچیوں کو تعلیم کے لیے یہاں بھیجیں اور حضرت صاحب سے ملاقات بھی کریں. میں حضرت صاحب سے گزارش کروں گا کہ محترم عالم اسلام کے لیے اور سب کے لیے دعا فرمائیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و علی سیدنا محمد طب القلوب و دوائها وعافیت الابدان و شفائها و نور الابصار و ضیائها دائما ابدا. اللہم ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا انکا انت التواب الرحیم. اے مالک و مولا بندہ نوازا خدا بند ذوالجلال تیری بارگاہ تقدس میں ہم نے ہاتھ پھیلائے ہوئے رب کریم ہم جو دعا بھی کر رہے ہیں پروردگار عالم سے قبول فرما. اور ہماری حاضری آج ولی کامل حضرت سائیں بابا میرا بخش علیہ رحمہ کے دربار میں قبول فرما. ہمارے ساتھی آپ کے سجاد بھائی صاحب میں کی سرزمین سے تشریف لائے، کافی سال پہلے ان سے ملاقات ہوئی تھی. آج الحمدللہ جمعے کی نسبت سے بھی اور یہاں زیارت کی نسبت سے بھی یہاں پر یہ تشریف لائے اور آج ملاقات ہوئی. تو میں ان کے لیے بھی دعا کرتا ہوں اور تمام امت مسلمہ کے لیے دنیا کے ہر کونے میں جہاں بھی بستے ہیں، پردیسی لوگ جہاں پر ہیں، بیمار اسپتالوں میں ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سب پر حضرت سائیں بابا میرا بخش رحمۃ اللہ علیہ کے صدقے میں فضل و کرم نازل فرمائے اور سب کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے. آپ کا آنا اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے. آپ نے جو یہ چند الفاظ دعائیہ مجھے مسکین سے کہلوائے ہیں
میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کو قبول فرمائے آمین اور آپ کے حق میں یہ بہتر ثابت ہوں. اللہ تعالیٰ عالم اسلام کا بھلا فرمائے, اللہ عالم اسلام پر فضل فرمائے آمین. اور تمام عدوین اور تمام شریرین کے شر سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. بہت بہت شکریہ.